السلام علیکم. شدید بارشوں کے بعد کے مناظر فطرت و خوبصورتی حسن و نزاکت آپ کی پیش خدمت ہے. آئے دیکھتے ہیں کہ ویلج کونسل گنبد کے فضائی مناظر کس طرح دل و دماغ کو تازگی و شادمانی پہنچاتی ہے. گرد و پیش میں کون سے خوبصورت نیچرل اسپیکٹس اپنی دل پریب و دلکش مناظر سحر و حیرت سے ہمیں محظوظ کرتے ہیں. یہ باد نسیم و باد صبا کے تازہ جونکے، یہ درختوں کی شاخوں کی ٹہنیاں، یہ لہلہاتے کیت، یہ درند و پرند کے آہ و پکار، یہ کوئل کے سریلے گیت، یہ تتلیوں کے نازک پروں سے دھیمی دھیمی چال سے اڑان، یہ کوو کبوتروں کے کائے کھوں، یہ فاختوں کی غلغو اور حشرات الارض کے بوں بوں، یہ پودوں کے پتوں پر چمکتے دمکتے شبنم کے قطرے، یہ خس و خاشاک کس طریقے کس ڈنگ سے دل و دماغ کو سکون و تمانیت کے خمار میں مبتلا کرتے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں اس ویڈیو میں. والسلام. تھینک یو آل.